بہت ہی پیارے بھائی ہردل عزیز شخصیت میرے دلی مراد بار حیدر حسنین کالا شاید باسنا دی ہوتی روڑا کلازے دی میرے بار یار جی دو گیندے بھی تک ہوئی ہیں اور تین چھکے اور تیسرا چھکا اور سٹارٹ چلتا ہوا جانا شکریہ دار کرنے جناب ٹیم کیپٹن نور زمان دمانا صدام رمانا کیسی بیٹنگ پر خوش ہوکر مبلی پائنس لبال اس دفعہ چکم بیک ایک رن بچا شاد فیلڈر کے پاس موقع ہے لانگ چیز استاد کمانڈ سکور ٹاپ کے یہ کھولے دروازے بند رہی ہیں اور تیسرا رن میں کامیاب ہوئے چا اس ٹائم ایک اور اگلا بال اور یہ اگلی تیسرا بال یار زبیر بٹی کیا قدموں کا استعمال کیا چھہرہ سکانی ازر پیسر اور لیکن قدموں کا استعمال ازر پیسر نہیں نہیں آدم سانگے مجھے چھل ہنوانے دریا دی مار صاحب نے تسیم احسان جلیم دی ہے یہ ہے صدام رمانہ چین ناکس کی پنٹا مظاہرہ پھر سٹرائک لیا صدام نے وائٹ بال ٹھیک ہے جی تینکیو کیا بات ہے اسامہ اچھا بال یاد سنگل دوسرے پہ تیزی عادل بھائی جاگو یاد دو رنز مزید لیگ بائی کی صورت میں فیلڈنگ سائیڈ کمزور لبا ایکسلنٹ شاٹ اگین سکسا بھائی دا سکیت داریاں پر ہے کوئی پیٹ میرے کل میں ہوں پتہ ہے گوڈ شاٹ کٹ شاٹ کھیلے ممنون استاد مرانا محمد عبدال کے نورے چلشے ہیں ایک اور امدہ شاٹ اگین سکس ران نو بار چھے نیکسٹ میچ ہوگا برادر الیون بامقابلہ ریڈ روز زبیر کے اگلی بال کافی ٹائم دیا آج اگین سکس ران جمشید ریٹر دیتا آسا اپنی یار پسند تھے یہ سیب لوگی کا نبید ہے یاد چھوڑے سی تیڑی خاطر ہٹے دبانتے آمان سیب سر دیتے ہیں نیت پور والے کیا ہو گیا یار اگین دو بال اوور سٹیپ کل جنہوں ہیں ماشاءاللہ جنہوں پدماش اگین دو بال اور سکس رن بلکل ناکس بالنگ کا مظاہرہ بھائی تسی جوگر بتا اللہ تو اٹھے جوگر دکھو غزوری نے ساڑھے کو کسی دور ہے جناب فباد آنا مغدور فیصل صلی اللہ علیہ وسلم زور لگاتے ہوئے وائٹ بار چھین آنس کے لیے اللہ اکبر کیا ہو پکڑے جیسی نہیں نہیں تین نو بالیں سور کی گرانڈ شاٹ چار آنس کے لیے آج کل بھائی چلہ کھاٹ رہے ہیں پریم کی دنیا کا بڑا بات نام پہلا بال پہلا چھکا عادل بٹی وائٹ بال ہو گیا پہلی شارہ صدام مطلسی کر کر جڑنا دیکھ کی استاد آئی میں ہے یہ رہنا وہ مرستاد رہن دامن کے ریسی نو وائٹ نو وائٹ پیچھو مرستاد رہن کیمرہ تنے نا کیوں رہن دا صدام آخری آوال چھہرہ اپنا فانی جاتو بھائی ناصر سنگا پہ ہیں ایک اور چاشا چھہرہ کے لیے بولان دا کلفی علی دریلی تھے کیا کہنے گوڑ کرکر یار صدام گوڑ کرکر یار بھائی آنا کمال ہے یار نال ایمان دے تو سی جیت جاوا تو یوں کرنا ہے گراؤنڈ شارٹ چار آنس کے لیے اس طرح آور ہوا مکمل زیرو ونگ جا
اسکال ملنگا دے خالی نہیں ہوندے پیر سونا علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں عبد بخاری صاحب خصوصی توجہ حق نو مٹاونا ہے ہا ارادہ یزید کا پر اج بھی دل میں ہو گیا جناب عمر گجر اور ہارن سر اور یہ سنگل تیرا پٹی گیا ہائے سب جتا کی تکلو چنگو ہے پھر کھلیا بہت ہی خوبصورت بال اور اس طرح ایک رن لینے میں کامیاب رہے بہت ہی خوبصورت بال اور اس طرح